امیر المومنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، دعا کرو اور رب پر چھوڑ۔ میں ہوں آپ کا میزبان عظیم حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل صدائے عظیم۔ تاریخی اور قدیمی مسجد امام بارگاہوں کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل صدائے عظیم کو لائک اور سبسکرائب کر۔ آج ہم جس مسجد امام بارگاہ کی زیارت کا شرف حاصل کریں گے، میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آج سے پہلے آپ نے ایسا عزا خانہ، ایسی مسجد اور ایسا امام بارگاہ نہیں دیکھا ہو۔ آج میں شہر قائد کے جس علاقے کی خوبصورت اور منفرد فن تعمیر کی حامل مسجد امام بارگاہ کی زیارت کا شرف حاصل کرنے لگا ہوں، یہ ولایت علی علیہ السلام سے سرشار مومنین کی ایک بستی ہے جسے اہلیان کراچی سادات امروہہ کے نام سے جانتی ہے، اور اس میں موجود مسجد امام بارگاہ عزا خانہ سادات امروہہ ہے۔ السلام علیک یا وارث امیر المومنین علیہ السلام ولی اللہ، السلام علیک یا ابن محمد المصطفی، السلام علیکم یا ابن۔ یہ عزا خانہ سادات امروہہ اپنی اتنی وسیع تاریخی حیثیت تو نہیں رکھتا، مگر اس کی فن تعمیر ہمیں آج یہاں کھینچ کر لائی۔ السلام علیکم یا ابن خدیجۃ الکبری، السلام علیکم یا ثار اللہ و ابن ثار۔ اس مسجد امام بارگاہ سادات امروہہ کی بنیاد سن 1990 میں رکھی گئی، اور اس مسجد امام بارگاہ میں پہلی مجلس سے خطاب مرحوم علامہ عقیل ترابی نے کی۔ اس عزا خانہ سادات امروہہ میں آنے کے بعد مجھے اس بات کا بہت افسوس ہے کہ اس امام بارگاہ کی زیارت کا شرف مجھے اتنی دیر سے کیوں ملا۔ یہ مسجد امام بارگاہ کم و بیش 2 ایکڑ پر موجود ہے، جہاں مومنین کی بڑی تعداد مجلس عزا اور جلوس عزا میں شرکت کرتی۔ فلعن اللہ امتا سمعت بذالک فرضیت به، یا مولای یا ابا عبداللہ۔ قیام پاکستان کے بعد انڈیا کے شہر امروہہ سے ہجرت کر کے آنے والے مومنین نے بالکل اسی طرح مسجد امام بارگاہ یہاں بھی تعمیر کیا جیسا امروہہ میں موجود تھا۔ اس مسجد کی رنگت اور فن تعمیر اپنے اندر ایک کشش رکھتی ہے جو ہر دیکھنے والے کو اپنی طرف متوجہ کرتی۔ واشهد انک الامام البر التقی الرضی الزکی الحاد المهدی، واشهد ان الائمة من ولدک کلمة التقوی و علام الهدی والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي لغلبكم سن۔ کراچی شہر کے چند ہی مسجد امام بارگاہ ایسے ہیں جس میں شبیہ روضہ بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا موجود ہے، اور یہ ذریعہ بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہو بہو اسی طرح تعمیر کی گئی ہے کہ جس طرح جنت البقیع میں تعمیر کی گئی تھی۔ بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام علیک یا وارث موسی کلیم الله،
السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. یہ خوبصورت اور عالی شان ہال محفل میلاد اور مجلس عزا کے لیے عزا خانہ سادات امروہہ میں موجود. السلام علیک یا ابن علی المرتضی. السلام علیک یا ابن فاطمت الزہرا. اس عالی شان اور خوبصورت ہال کو کچھ اس انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے کہ نیچے مرد اور اوپر خواتین ایک ہی ساتھ مجلس عزا اور محفل میلاد سماعت فرماتے ہیں. ثار الله وابن ثاره والوتر الموت أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. اگر بات کی جائے عزا خانے کی تو یہاں بہت ہی مخصوص زیارتیں موجود ہیں مگر بہت ہی دیدہ زیب ہیں. امتا ظلمت ولعن الله امتا سمعت بذلك فرضیت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المتحرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك. مقتل میں مصلح ہے بچھایا حسین نے، قرآن سر نیزہ سنایا حسین نے، شریعت کو لازوال بنایا حسین نے، اس طرح دین حق کو بچایا حسین نے. توصیف لا الہ کا کہیں نام نہ ہوتا، دیتے نہ سر حسین تو اسلام نہ ہوتا. البر التقی الرضی الزکی الحاد المہدی واشهد ان الائمة من ولدك کلمة التقوى. شاعر اہل بیت توصیف علی توصیف کے شعر کے ساتھ آج کی زیارت سادات امروہہ کا اختتام کرتے ہیں. قدیمی و تاریخی مسجد امام بارگاہوں کی زیارت کرنے کے لیے میرے چینل صدائے عظیم کو لائک اور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مومنین میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی تاریخ کے حوالے سے جان سکیں اور زیارت کر سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے میزبان عظیم حسن کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.